बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर बट सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सबसे पहले दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि आप तक मेरा व्लॉग बर वक्त पहुँच सके। खबर यह है कि इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ मौलाना फजलुर रहमान फट पड़े हैं और मुस्लिम लीग नवाज ने अदालत के ऊपर ये जो 3 रुकनी बेंच है ना, इसके ऊपर मुकम्मल तौर पे अदम एतमाद कर दिया है। ये सारा मामला क्या है इस पर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ और वो ये है कि कल रात को चौधरी शुजात हुसैन के हवाले से एक बयान चला था और उस पर मैंने शुबे का इजहार किया था। उस बयान के ऊपर में एक जुमला था जो बड़ा अहम था और वो जुमला ये था कि जनाब, जो शख्स अदारों के ऊपर हमला करे, जो शख्स अदारों के ऊपर हमला करे, उनके खिलाफ ज़बान दराजी करे, मैं उस शख्स की हमायत कैसे कर सकता हूँ, क्योंकि अगर अदारे मुस्तहकम हैं तो फिर पाकिस्तान मुस्तहकम है। ये उनकी गुफ्तगू का लुबे लुबाब था। मैं इस बयान के ऊपर शाकी था, अभी तक उसकी तरदीद नहीं आई मेरे सामने, इसलिए ठीक होगा बयान। लेकिन मैं ये अर्ज़ करूँ कि ये चौधरी शुजात हुसैन साहब जो है ना, ये इतनी आसानी के साथ पैंतरा नहीं बदला करते जितनी आसानी से ये तासुर देने की कोशिश की गई। मगर जब उनका ये जुमला सामने आया कि जनाब, जो शख्स अदारों के ऊपर हमला करता है मैं उसकी हमायत कैसे कर सकता हूँ, उसको वोट कैसे दे सकता हूँ, तो किहदी गल कर रहा? इमरान खान की गल करे। अदारियां दे हमला किन्ने कीता? इमरान खान ने कीता। जनरल बाजवा के खिलाफ आज भी ट्रेंड कौन सी पार्टी चला रही है? इमरान खान चला रहे हैं। ये जो अदलिया के खिलाफ ट्रेंड्स किस पार्टी ने शुरू किए थे? इमरान खान ने किए थे। तो इमरान खान की आदत है कि वो दबाव में लाकर धमकियां देकर फिर अपना काम निकलवाते हैं और काम निकलवाने के बाद वो पाई मुड़ कर नहीं देखता। ये मामला उन्होंने न सिर्फ ये कि सियासी जमातों के लोगों के साथ किया है, बल्कि ये मामला उन्होंने अपनी जमात के साथ भी किया है और अदारों के साथ भी किया है। आपको याद होगा कि इमरान खान साहब इसी इलेक्शन कमिश्नर, चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तारीफ़ें किया करते थे कि वाह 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 वाह, ज़बरदस्त आदमी आ गया। उस तो बाद उसे चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ मुसलसल उन्होंने इल्ज़ामात दी ढेरी लाती फड़ के। इसी जनरल कमर जावेद बाजवा की तारीफ़ किया करते थे मुख्तलिफ प्रोग्रामों के ऊपर, उसी जनरल बाजवा के खिलाफ उन्होंने ट्रेंड चलाए। तो ये इमरान खान के बारे में बात कर रहे थे। कुल मिला के मतलब ये है कि अगर चौधरी परवेज़ लाई जो हैं वो इमरान खान की तरफ से वज़ीर-ए-आला बनने की ख्वाहिश छोड़ दे तो मैं आसिफ ज़रदारी को कहा कि तेनों इस पासे वज़ीर आज़म बनवा देना। ये एक्चुअली वो कहना चाह रहे हैं इस टोटल बयान के अंदर, अगर ये बयान दुरुस्त है। और अब इस तनाज़र में अगर देखा जाए तो बयान दुरुस्त लगता है, क्योंकि चौधरी शुजात हुसैन को जितने लोग जानते हैं, मेरे साथ तो उनकी बहुत पुरानी मुलाकातें हैं। जब वो मुकम्मल सेहत याब हुआ करते थे, वज़ीर दाखिला हुआ करते थे, तो उस वक़्त उनके साथ मुलाकातें रहती थी। लेकिन वो ज़ाहिर है कि बीमार हैं और उनके साथ जो मिलना है वो बहुत ज़्यादा मुश्किल है। मेरा की मतलब मेरा आम आदमी का की, आम रिपोर्टर का क्या, उन्होंने सक्का पड़ेवा नहीं मिल सकिया भाई उन्होंने। बड़ा ज़बरदस्त वाक़या मैं आपको बता लूँगा इस मौके के ऊपर कि जिस रोज़ यानी 22 जुलाई को पंजाब असम्बली के अंदर परवेज़ लाई साहब वज़ारत आला का इंतखाब कंटेस्ट कर रहे थे, उस वक़्त अचानक पता चला कि जनाब चौधरी शुजात तक वो खाते जरा घूमी जा रहा है, घूमी फिरी जा रहा है, ठीक है, असम्बली के अंदर, और वो डिप्टी स्पीकर साहब के पास मौजूद है। ख़त के मंदरजात जो थे वो चौधरी मोहन सलाई को मुकम्मल तौर पर मालूम नहीं थे, लेकिन इतना ज़रूर ने पता चल गया कि भाजी ये सानू वोट देने तो रोक रहा है काफ लीग के MPs को, लिहाजा वो भागे अपने मामू की तरफ। याद रहे कि ये जो चौधरी शुजात साहब हैं ये सगे मामू हैं चौधरी मोहन सलाई के, और इनके घर भी जो है ना बिल्कुल साथ साथ हैं, ये गुलबर्ग जोरलाई रोड के ऊपर। अच्छा, वहाँ पर ये गए फटाफट के जाके मामे दे कोलों मैं वीडियो बयान लवां, ये तो को फ़ोन करवा डिप्टी स्पीकर नू, कुछ कोई इस तरह का काम करूं कि मेरे वालद साहब जो है वो मुंतखब हो जाएं किस तरीके से। वो वहाँ पर गए। अब ज़राए ये कहते हैं, और ये कन्फर्म ज़राए हैं सर, मुझे इस बात की तस्दीक कम अज़ कम 2 तरफ से हुई है, तो इसलिए मैं आपको आज ये बात बता रहा हूँ, वरना ये बात उसी रोज़ ज़ाहिर है इल्म में आ गई थी, तस्दीक नहीं हो रही थी, इसलिए मैं उसकी जो है ना मतलब मेरे दिल में तसल्ली नहीं सी हो रही कि यार किसी के घर की गल है, ऐसा ना कर दिए तो बाद में अगर खबर गलत निकल आए तो बंदे को अपने अंदर ही शर्मिंदगी होती है। तो वो मैं इसलिए नहीं करता। अब मुझे 2 तरफ से तस्दीक हो गई है। वो वाक़या ये है कि जब ये वहाँ पर गए तो इन्होंने चौधरी शुजात के घर की तरफ जाने की जो कोशिश की, दरमियान का दरवाज़ा खोलने की, तो वहाँ से दरवाज़ा खोलने से इनकार कर दिया गया। उन्होंने बुआ नहीं खोलिया बहू जी, यानी चौधरी सालक हुसैन साहब जो हैं वो ज़ाहिर उनके साहबजादे हैं, उनके ऑर्डर पर ही नहीं खोला होगा ना मुलाजमीन ने।
ایسا تو نہیں ہے کہ ملازم چودھری مونسلائی نے روک لے گا، ایسا تو نہیں ہے۔ اب وہ جانے کی کوشش کر رہے ہیں اور وہ دروازہ نہیں کھول رہے۔ اس دوران سنا یہ ہے کہ چودھری برادران کی جو خواتین ہیں ان کی بھی آپس میں کافی منہ ماری ہوئی ہے، کافی ایک دوسرے کو انہوں نے کیا کہنا چاہیے، عورتوں کی جو لڑائی ہوتی ہے وہ والی ایک طرح سے لڑائی ہوئی ہے وہاں پر۔ اور پھر اس کے بعد دروازہ کھلا، لیکن ذرائع کے مطابق چودھری سالک حسین نے ان سے کہا کہ جی والد صاحب سو رہے ہیں، آپ کی ملاقات نہیں ہو سکتی، لہٰذا آپ جائیں واپس۔ چودھری مونسلائی صاحب جو ہے کافی وہ کوششیں کرتے رہے، ترلے منتاں بھی پائے ہونے سے، پھر کو جناب تھوڑا جا غصہ شصہ بھی کیتا ہونا سے، لیکن دال نہیں گلی، پھر وہ واپس آ گئے۔ لہٰذا واپسی کے اوپر انہوں نے حامد میر کے رابطہ کرنے پر ان کو یہ بتایا تھا کہ جناب عمران خان ہار گیا، میں بھی ہار گیا، زرداری جیت گیا۔ ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ خط کے اندر مندرجات کیا ہیں۔ خط کے اندر جو بات لکھی ہوئی تھی وہ ڈپٹی سپیکر صاحب نے بتائی ہے۔ اچھا، اب ایک خط جو ہے وہ مارکیٹ میں سرکولیٹ کر رہا ہے اس دن سے کہ چودھری شجاعت کے سائنوں کے ساتھ وہ خط ہے۔ میرے ذرائع جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ چودھری شجاعت حسین نے سائن بھی کیے ہوئے ہیں، انگوٹھا بھی لایا پائیں، ڈبل کام کیتا بابے نے، ٹھیک ہے۔ لہٰذا یہ جو خط صرف سائنوں والا مارکیٹ میں سرکولیٹ کر رہا ہے یہ اوریجنل نہیں ہے، ذرائع یہ کہہ رہے ہیں۔ اب ظاہر ہے کہ پیر والے روز سارا ریکارڈ منگوایا گیا ہے، اس روز پتہ چل جائے گا کہ کنی گل صحیح ہے تو کنی غلط ہے۔ لیکن یہ جو چودھری برادران کے درمیان ایک لڑائی ہے نا سر، یہ کافی وسعت اختیار کر گئی ہے، کافی ڈیپ ہو گئی ہے، اور لڑائی بچوں کے معاملات پر شروع ہوئی تھی۔ چودھری مونسلائی صاحب جو ہیں وہ بہت زیادہ ایکٹیو رول پلے کرنا چاہ رہے تھے، اپنے والد صاحب کی جگہ پر آنا چاہ رہے تھے۔ وہ چاہ رہے تھے کہ میں اس خاندان کا اب پولیٹیکل سربراہ کے طور پر سامنے آؤں اور میں چیزوں کو ڈرائیو کروں، لیکن دوسری طرف سے کافی ریزسٹنس آئی اور کافی معاملات خراب ہوئے۔ کم ایتھو بگڑیا پائن تو پھر بگڑتا کافی بگڑ گیا ہے، اور کافی زیادہ مسائل ان کے خاندان میں پڑ چکے ہیں۔ مجھے بہت ساری تفصیلات علم ہے، لیکن میں وہ منظر عام پر نہیں لانا چاہتا کیونکہ وہ پولیٹیکل نہیں ہے، وہ ان کی خاندان کے مسئلے ہیں۔ تو جیڑی گل خاندان دے ہوئی وہ سانوں لیان دی کی لوڑ ہے، یہ واقعہ صرف اس لیے بتایا کہ اس کا پولیٹکس کے ساتھ تعلق تھا۔ اب میں آتا ہوں اس بات کی طرف کہ رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں، یعنی ظاہر ہے مسلم لیگ نون کے وہ وزیر داخلہ ہیں، اور وہ اگر میں کہوں کہ پنجاب کے اندر سب سے زیادہ قابل اعتماد شخصیت ہیں نواز شریف کی، تو وہ کوئی غلط بات نہیں ہوگی۔ اپنی بیٹی کے بعد ظاہر ہے میاں نواز شریف کو اپنی بیٹی زیادہ ان پر اعتماد کرتے ہیں، لیکن پولیٹیکلی وہ رانا ثناء اللہ پہ زیادہ اعتماد کرتے ہیں۔ تو رانا ثناء اللہ صاحب نے یہ بات کی ہے اور انہوں نے کہا کہ جناب ہمیں کسی صورت اعتماد نہیں ہے۔ یہ جو 3 رکنی بینچ بنا ہوا ہے اس میں انہوں نے بلکہ اس سے بھی آگے کی بات کی ہے۔ انہوں نے کہا دیکھیں اس بینچ کے اندر تو ایک جج ایسا بھی تھا، جج ایسا بھی ہے جس نے یہ کہا پراسیکیوٹر سے کہ لاہور کے اندر ایک جو ملزم ہے اس کی ضمانت کنفرم ہو گئی ہے، تم یہاں کیا کر رہے ہو، تم وہاں کیا کر رہے ہو؟ تو وہ کون سا ملزم تھا؟ شہباز شریف تھا، سٹنگ وزیر اعظم تھا۔ انہوں نے کہا یار یہو جہے جج کا تو نہیں ہونا بنتا۔ یہ رانا ثناء اللہ کہہ رہے بھائی میرے اللہ آنا، یہ رانے تے پانا سارا کچھ، یہ میرے مینو کانش نہیں انہوں نے کیا، یہ جیو ٹی وی کے اوپر کہا ہوا ہے۔ پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ جناب اس بینچ میں وہ لوگ شامل ہیں جو 2017 سے نواز شریف کو سزا دینے سے لے کر نااہل کرنے سے لے کر آگے تک چلے، اور ایک شخص ایسے ہیں جو مانیٹرنگ کے طور پہ مانیٹرنگ جج لگائے گئے تھے سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے، لہذا ساڈا انہاں تے ٹرسٹ کوئی نہیں گا۔ اب یہ مکمل سب کی باتیں کرنے کے بعد ان کا سانو کوئی ٹرسٹ نہیں، ہم اس بینچ کے اوپر مکمل طور پہ عدم اعتماد کر رہے ہیں، اور ہم پیر والے روز باقاعدہ درخواست دیں کہ فل کورٹ جو ہے وہ بنائی جائے اور اس میں سارا کیس سنا جائے۔ جو سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کا کیس ہے وہ بھی اس کے ساتھ نتھی کیا جائے، اس کے اندر دیگر لوگ بھی پارٹی بنیں گے، اور پھر گل اینی چھتی مکے گی نہیں جنی چھتی تسی مکان ٹر رہے ہو۔ یہ ایکچولی ان کے کہنے کا مطلب تھا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ رانا ثناء اللہ یا مسلم لیگ نواز کو یہ کام آج ہی کر لینا چاہیے تھا، آج ہی درخواست چلی جانی چاہیے تھی۔ آج سے میری مراد ہے کل ہی درخواست، یہ ظاہر ہے آج اتوار ہے، کل ہی درخواست جو ہے وہ چلی جانی چاہیے تھی۔ وہاں پر بندہ پیش ہوتا سپریم کورٹ میں جا کر ان سے یہ کہتا کہ جناب جج صاحب یہ ہماری درخواست ہے، ہم پارٹی بننے ہیں جناب، ہم اس ملک کی پولیٹیکل پارٹی ہیں، یہ جو کچھ ہو رہا ہے ہم سمجھتے ہیں ٹھیک نہیں ہے، ہمارا موقف سنا جائے۔ جج صاحب نے نتھی کر لینا سی، کم ودہ چلا جانا سی۔ پھر اس کے بعد
अटारनी जनरल साहब पेश हुए होते, इरफान कादर साहब हुए होते, पीपल्स पार्टी बन जाती, मौलाना फजल रहमान पार्टी बन जाते, तो वो जिन्नियां ज़्यादा पार्टियां बनदियां केस उन्हें लटकना सी। और ये जो हमजा शहबाज शरीफ साहब को निगरान उन्होंने बनाता ना फौरी तौर पर, ये निगरानी वाले काम नहीं सी पैना, फिर चीज़ें चलती चली जानी थी। लेकिन मुस्लिम लीग नवाज़ के अंदर इतने सारे यार वो यानी तजर्बाकार लोग हैं, मुझे तो ऐसे समझ नहीं आ रही कि ए निक्की जी गल ते घबराए क्यों फिरदे ने। ये 2-2.5 माह की हुकूमत है और 2-2.5 माह में इनके साह चढ़े हुए हैं। शायद मियाँ नवाज शरीफ के होने की जो बरकतें थी वो इनको इस वक्त नहीं मिल रही। वो लंदन बैठा है, उत्थे सारा कुछ स्टेबल चल रहा है, ऐसे काम इन्हों का खराब होया है। बहरहाल वो मामला जो है ना वो काफ़ी इनके हथ पैर फुले ने, सच्ची जी गल है नून लीग दे। हालांकि ऐसी गल कोई नहीं, उनको चाहिए कि वो अपने पाँव पर वजन डालें और खुलकर जम कर बात करें और उस बयानी के साथ चलें जो बयानियाँ उनके लीडर नवाज शरीफ का है। और इधर उधर ना देखो, ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੂਟਰ ਵਾਲੀ ਗੱਡੀਆਂ ਨਾ ਪਾਏ ਨੇ, ਇਹ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਹੋ ਵੀ ਜਾਣ ਤੇ ਕੋਈ ਫਰਕ नहीं पैंदा। इन्ना ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ पहले वारी आईयां ने ते ना पहली वारी जा रही हैं वापस, ये पहले भी आती रही हैं जाती रही हैं, हुण भी चली जाएंगी, फ़र्क कोई नहीं पड़ता। असल बात यह है कि आप इस क्राइसिस के अंदर कितनी अक्लमंदी के साथ और कितनी साबित कदमी के साथ खड़े रहते हैं, ये मैटर करेगा। लेकिन अब मसला ये है कि शहबाज शरीफ साहब के साहबजादे हैं मियाँ हमजा शहबाज शरीफ साहब, वो भी मुझे ये महसूस होता है कि उनके इर्द गिर्द कुछ ऐसे लोग मौजूद हैं जिन्होंने घबरा जा पाया है, ਜਿਹੜੇ ਆ ਕੇ ਸਿਰਫ ਡਰਾਉਣ ਵਾਲੀ ਖਬਰਾਂ ਦੱਸਦੇ ਨੇ, ਆ ਕੇ ਸਿਰਫ ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਦੱਸਦੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ खौफ और हरास पैदा होता है या खुशामद करते हैं। और खुशामदी जो होता है ना, याद रखिएगा, वो कभी आपका सगा नहीं होता। वो जो भी बातें कर रहा होता है ना, वो सिर्फ इसलिए कर रहा होता है कि उन्हें अपना कोई मुफाद होता है, कोई पैसे का हो सकता है, कोई पोजीशन का हो सकता है, तो वो आपको खुश करने के लिए ये बातें कर रहा होता है। बहरहाल अभी तो सिलसिला चला है, अभी तो पार्टी शुरू हुई है, ये तो बहुत सारे ये राह आने ने। हमजा साहब अगर वज़ीर आला पंजाब नहीं भी रहेंगे तो कोई क़यामत नहीं आ जाएगी, मुस्लिम लीग नवाज़ का वोट बैंक को ख़त्म नहीं हो जाएगा। लेकिन सर मतलब मेरे कहने का ये है, जो मैं कहना चाहता हूँ कि सीने पे खा के मरो यार, दौड़ ला के ना मरो। मैं सिर्फ इतनी बात कहना चाहता हूँ। अब मैं आता हूँ उस बात की तरफ जो मौलाना फजल रहमान साहब ने की है। उन्होंने जियो न्यूज़ से बात की है और उन्होंने कहा कि जनाब ये जो इस्टेब्लिशमेंट है ना, यानी जो कहना वो जो चाह रहे थे, वो मैं अपने तरीके से उसको सम अप करके बता रहा हूँ। उन्होंने कहा कि जनाब ये इस्टेब्लिशमेंट जो है ना, ये सानू दस दी है कि हमारी हदायत लेकर चलें वरना बहरान पैदा कर देंगे, ठीक है। उन्होंने कहा जी कि ये जो अदारे हैं ये खामोश बैठ जाएँ तो कोई बहरान नहीं होगा। अब अदारे कौन से हैं, केड़ा अदारा भाई, आज आके इनको अदारा है, एक ही अदारा है जिस मुल्क के अंदर ਉਹਦੇ सिर ਤੇ सारा कुछ है। ਉਹ ਭਾਜੀ जिस पासे ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਵੇਖਦਾ ਤੇ ਇੱਧਰ ਲਹਿਰਾ ਬਹਿਰਾ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਇੱਧਰ ਵੇਖਦਾ ਤੇ ਇੱਧਰ ਲਹਿਰਾ ਬਹਿਰਾ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ, जिस पासे घूरी पा के वेखदा ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਹ सुक ਜਾਂਦੇ। एक ही तो भाईजान अदारा है और उसी अदारे के चक्कर में, उसको खुश करने के चक्कर में, उसकी खुशामद करके हुकूमतें लेने या अपोजिशन के अंदर कुछ रिलीफ लेने के चक्कर में सियासी जमातें जो हैं वो तिगनी का नाच नाचती हैं। पता नहीं ये इनके मसाइल क्यों नहीं हल होते। ये जो हैं अपना इमरान खान साहब, ऐ भी सारा कुछ वही कर देने, ये बड़ा, बल्कि ये ज़रा ज़्यादा वर्स्ट केस है इसलिए कि ये कभी आइन की बात नहीं करते। आपने सुना हो अगर किसी जगह पे कि इमरान खान ने आइन की बात की है, आपने सुना हो अगर उन्होंने जमहूरियत की बात की है जब वो हुक्मरान नहीं हैं, तो आपने सुना हो कि जनाब वो उन्होंने कभी ये कहा हो कि जनाब मैं जो है ना आइन की बालादस्ती चाहता हूँ ना, कभी नहीं गल करेंगे। वो जदों गल करेंगे वो शख्सियात की बात करेंगे, वो जब बात करेंगे अपनी बात करेंगे। मैं से तकरीर शुरू करता भाई मैं तो मुका छड़दा, और फिर वो कहते हैं कि जनाब मुझे तो सऊदीया वाला निज़ाम चाहिए, मुझे चाइना वाला निज़ाम चाहिए, मुझे अमेरिका वाला निज़ाम चाहिए, मैंने ईरान वाला निज़ाम चाहिए। एक्चुअली वो अपनी ज़ात से आगे ना सोचते हैं ना समझते हैं, ना कुछ वो सोचना समझना चाहते हैं। सिर्फ वो कहते हैं कि मैं हूँ तो सब है, वरना सब कुछ काम ख़राब है। अच्छा, मौलाना फजल रहमान साहब जो कहते हैं, वो कहते हैं कि जनाब जो सॉफ्ट मुदाखलत की बात हो रही है, उन्हें कहा ना भाजी ना सॉफ्ट मुदाखलत करो ना हार्ड मुदाखलत करो। फौज अदलिया जनरल सारे दे सारे जने ने न्यूट्रल, वो न्यूट्रल ही रहन,
ہمیں کسی قسم کی کسی کی مداخلت کی ضرورت نہیں ہے. ہمیں آئین کے مطابق چیزوں کو حل کرنا ہے اور سیاستدان جو ہے وہ آئین کے ذریعے معاملات کو خود ہی دیکھ دکھ لیں گے. یہ مداخلتیں جو ہیں نا انہوں نے ملکی نظام کو معطل کر کے رکھ دیا ہے, لہٰذا یہ مداخلتیں بند کی جائیں. ساتھ ہی ساتھ انہوں نے ایک اور بات کی ہے اور یہ بات بڑی اہم ہے. انہوں نے کہا بند کمروں کی سیاست جو ہے نا اس نے ایکچولی جو ریاستی ادارے ہیں وہ ایک دوسرے پر اثر انداز ہونا شروع ہو گئے ہیں اور اس کی وجہ سے ریاست جو ہے وہ ایٹ سٹیک آ گئی ہے. مولانا فضل الرحمان کا یہ خیال ہے. اچھا یہ بات میرے لیے بڑے دکھ کی بات ہے کہ بند کمروں کی جو سیاست ہے نا ایکچولی ڈرائنگ روم کی سیاست کو ذوالفقار علی بھٹو نے عوام کے چراہے میں لے کے آیا تھا. وہ چوکا چراہیاں تھڑیاں تے لے کے آیا سی. چودھریاں کولوں جگیرداراں کولوں یہ جو وڈیرے تھے ان سے نکال کر بڑے بڑے صنعتکار بیٹھ کے ڈیسائیڈ کرتے تھے کہ کس طریقے سے ہم نے اس ملک کا نظام چلانا ہے اور سانو بہتے تو بہتا فائدہ کیویں ہوئے گا. وہ یہ کیا کرتے تھے, ذوالفقار علی بھٹو کے بہت سارے جو ہے نا وہ احسانات کہہ لیں یا بہت سارے سیاست میں انہوں نے نئی نئی انوویشنز کی ہیں یا پاکستان کو انہوں نے بہت پروٹیکٹ کیا, لیکن ایک جو کام بھٹو صاحب نے کیا نا وہ میں سمجھتا ہوں سارے کاموں سے بڑا ہے, اور وہ یہ کہ انہوں نے آئین میں لکھ دیا کہ ون مین ون ووٹ, یعنی ہر شہری جو ہے اس کو ووٹ کا حق حاصل ہے, جس کی وجہ سے وڈیریاں جگیرداراں صنعتکاراں اپنیاں وڈیاں وڈی گڈیاں جو ٹھنڈے کمرے جو نکل گئے جھونپڑوں میں جانا پڑتا ہے ووٹ مانگنے کے لیے. لیکن اب ہو کیا رہا ہے, وہ جھونپڑوں میں جا کے ووٹ لے لیتے ہیں, آر ٹی ایس بہا لیندے نے, جت جاندے نے, اس تو بعد پھر کدی بنی گلا تے کدی جاتی عمرہ تے کدی زرداری ہاؤس, یہاں پر بیٹھ کے فیصلے کرتے قوموں کی, ہماری قوم کے نصیب کے. تو یہ بڑی ہی خطرناک بات ہے. مولانا فضل الرحمان نے اس بات کو اور سینس میں کیا ہے. میں ذرا تن پتہ ہے ماتڑ آدمی ہیں, میں اور سینس میں دیکھتا ہوں کہ جو عوام کی سیاست ہے وہ عوام تک رہنی چاہیے. بند کمروں میں جائے گی تو عمران خان آئے گا پوائنٹ. آج عمران خان ہے, اس سے پہلے نواز شریف ہوتا تھا, اس سے پہلے کوئی اور ہوتا تھا, اس سے پہلے کوئی اور ہوتا تھا, پھر آج عمران خان ہے, کل کوئی اور ہوگا. یہ بند کمروں کی جو سیاست ہے نا یہ بڑی خطرناک چیز ہے. سیاست چوں کی جو ہونی چاہیے پاجی, ہر صورت عوام کا فیصلہ, ہر صورت سب کو قبول ہونا چاہیے. الیکشن ہونا ہے, الیکشن کرا لو پوائنٹ, کوئی گل نہیں, کراؤ الیکشن, کوئی مسئلہ نہیں ہے. عمران خان جیتتا ہے عمران خان جیتے, نواز شریف جیتتا ہے نواز شریف جیتے, لیکن جو عوام فیصلہ دے اس کو منظور کیا جائے. مگر اس سے پہلے ایک بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ جب تک سب کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملے گا الیکشن فری اینڈ فیئر نہیں ہو سکتا سر. اس الیکشن کو کوئی تسلیم نہیں کرے گا جس میں میاں نواز شریف جو ہے وہ نااہل ہو. اس الیکشن کو کوئی تسلیم نہیں کرے گا سر. اس الیکشن کو کوئی تسلیم نہیں کرے گا جس میں مریم نواز نااہل ہو. اس الیکشن کو کوئی تسلیم نہیں کرے گا جس میں آصف زرداری یا بلاول بھٹو کی جان کو خطرہ لاحق ہو اور عمران کا کلہ انج دندناندہ پھر رہا ہوئے. نہ, ایسے الیکشن کو کوئی تسلیم نہیں کرے گا. اگر کوئی سافٹ مداخلت کرنے کے خواہش مند ہیں تو پھر انہیں ساری شہواں دی گارنٹی کرو پوائنٹ, اور ایک گارنٹی تسی کر سکتے ہو. اگر اس چیزوں کے اوپر آپ گارنٹی نہیں کر سکتے تو پھر نہ سافٹ کرو نہ ہارڈ کرو, چپ کر کے بیٹھے رہو. اللہ اللہ خیری صلی اللہ سیاستدان ایک دوجے دا منہ سر پاڑ کے لہو لہان ہو کے آپ جلے تھک ہار کے بہ جان گے تو گل کسی نہ کسی پاسے ٹر ہی جاتی ہوتی ہے اور کسی نہ کسی کنارے لگ جاتی ہے, اور وہ لگ جائے گی. پھر وہ اپنا ایک راستہ سیاست نکال لیتی ہوتی ہے, وہ نکل آئے گا. یہ سارے صاف ہو جائیں گے, وہ عوام میں سے کوئی اور آدمی باہر آ جائے گا, یہ سلسلہ ہو جائے گا. لیکن یہ ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ جو ہے نا وہ سب کو ملنی چاہیے. مولانا فضل الرحمان صاحب جو کہہ رہے ہیں نا یہ اصل میں اسٹیبلشمنٹ کے خلاف پھٹ پڑے ہیں کہ ہمیں کہا جاتا ہے کہ جناب آپ ہدایات لے کر چلے ورنہ بحران پیدا کر دیں گے. ایک کینوں کہہ رہے ہیں بھائی, یہ میں نے تو نہیں کہہ رہا. تو چیزیں اب ہر طرف سے نا اسٹیبلشمنٹ کے اوپر دباؤ بڑھ گیا. وہ میں نے کل بھی آپ کو بتایا تھا, نون لیگ, پیپلز پارٹی, فضل الرحمان, ہر پاسوں دباؤ ہے. یہ عمران خان لو بھی دباؤ ہے. تو اسٹیبلشمنٹ جو ہے نا اس وقت مکمل طور پر ہر طرف سے پولیٹیکل دباؤ کے اندر ہے, لیکن وہ تگڑی بڑی جے باؤ جی, اے میں دس دوں اے نہ ہوئے کہ وہ گھور کے ویکھے ایک بڑا مارے تو سارے نس جڑ. یہ ماضی میں ہوتا رہا, ہو سکتا ہے ہون بھی ہو جائے, لیکن یہ آنے والا وقت بتائے گا. میرے پاس اتنی معلومات تھی اور جو میرے تجزیہ تھا وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا. آپ دوسرے درخواست ہے کہ اتفاق کریں یا اختلاف کریں لیکن تہذیب کے ساتھ. فی الوقت اتنا ہی, ملتے اگلے ولاگ میں.